السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو مویز گیمنگ. دوستو ٹرک می لیول نمبر 83، کیا ہے کہ کورز لکھنے ہیں کیوب کے. دوستو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ میں لگے بیل کا آئیکن اس کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ نئی آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچ رہے. چلیے جی، ٹھیک ہے دوستو، ویڈیو اچھی لگی تو یار لائک کر دیں.